السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سر کی جوئیں ہمیشہ کے لیے ختم، زبردست اور انتہائی آسان ٹوٹکا. جی ناظرین، آج آپ کے لیے احادیث کی بجائے ٹوٹکا لے کے حاضر ہوئی ہوں. ٹوٹکا کچھ اس طرح سے ہے: انڈوں کی زردی 2 عدد، سرکہ 3 کھانے کے چمچ، لیمو کا رس 3 کھانے کے چمچ. ان تینوں اجزاء کو کسی برتن میں ڈال کر اچھی طرح مکس کر لیں. اس مکسچر کو اچھی طرح بالوں میں لگائیں اور آدھا گھنٹہ تک لگا رہنے دیں. پھر نیم گرم پانی سے دھو لیں. پہلی ہی دفعہ استعمال سے جوں کا مکمل خاتمہ ہو جائے گا انشاءاللہ. یہ جوں کے لیے اب تک کا سب سے بہترین نسخہ ہے. اور ناظرین، آپ سے گزارش ہے اس نسخے کو آگے بھی شیئر کیجیے تاکہ اگر کسی کو جوں کا کوئی مسئلہ ہے تو اس کا مسئلہ حل ہو جائے. ناظرین، ویڈیو کو لائک بھی کر دیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، ایمان دے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.